سب سے اونچا تھا وہ ہے اور رہے گا بھارت کی شان تھا وہ صدا امر رہے گا سب سے سب سے شاندار لوح پورش ہے ہمارا سردار فولاد جگرا مضبوط تھا وہ اس دھرتی ماں کا سپوت تھا وہ کسانوں کا اپنا سردار تھا وہ حکومت پر تیز اثردار تھا وہ دیش کو جوڑا شلپکار تھا وہ ناتھ کا جیرنا